अब और बयां क्या हो किसी से तेरी मिदहत, ये कम तो नहीं है कि तू महबूब खुदा है गुंबद खजरा के मकीम मेरी मदद कर, क्या फिर ये बता कौन मेरा तेरे सिवा है। बख्शिश तेरे अबरू की तरफ देख रही है, मुहसिन तेरे दरबार में चुपचाप खड़ा है। हजरत शेख सादी ने लिखा है कि मताफ में एक शख्स कंकरों पे पेशानी रख के रो रहा है और क्या कहता है, अल्लाह मुझे माफ कर दे, नहीं तो कयामत के दिन नाबीना उठाना, तेरा क्या तेरे बंदों का सामना नहीं कर पाऊंगा। इतने दर्द से रोता है कि सीने में दिल डोलते हैं। एक शख्स को अपना तवाफ छोड़ के उसके पास खड़ा हो गया तो उसकी पुश्त पे हाथ फेरने लगा, हौसला रख, अल्लाह बड़ा करीम है, और उसको तसल्ली देने लगा। और वो इतने दर्द से रोता है, उसकी चीखें सुनी नहीं जाती, मताफ के कंकरों पे उसके आंसू गिरते हैं। थोड़ी देर के बाद वो शख्स जाने लगा, चेहरे पे उसने पर्दा उड़ा हुआ था। तो इस शख्स को तजस्सुस था कि मैं देखूं ये कौन है जो इतने दर्द से रोता है और इसको समझाऊं कि अल्लाह बड़ा करीम है। तो वो उसके पीछे चल पड़ा। तो जब उस शख्स ने निकाब से पर्दा उठाया तो इस शख्स की चीखें निकल गई, फायजा हुआ शेख अब्दुल कादिर जीलानी। तो ये ज़ारों के तार रोने वाला शेख अब्दुल कादिर जीलानी था। हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी की कोई ऐसी तसनीफ़ बताएं जो आपके नज़दीक ऑथेंटिक हो, और साथ ही एक और दोस्त जानना चाहते हैं कि अल्लाह की ज़ात और सिफ़ात में कोई शरीक नहीं, फिर भी आप गौसे आज़म और दाता का लफ्ज़ इस्तेमाल क्यों करते हैं? ये सिफ़ात सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह ताला की हैं। शेख अब्दुल कादिर जिलानी तस्वीर खादिम हज़रात, बात है कि शेख अब्दुल कादिर जिलानी की तस्वीर के बारे में मैं आपसे अर्ज़ करूं कि बड़ी मुश्किलों से जद्दा में एक चमड़े के ऊपर हज़रत की एक छवि बनी हुई और वो तस्वीर मौजूद है, मैं आज आपको दिखाऊंगा। और उस तस्वीर के बारे में है कि ये वाहिद तस्वीर है जो शेख अब्दुल कादिर जिलानी की है। अब मुझे भी शुबा था कि असली है कि नहीं, मगर उनके तज़किरा नफीस ख्वाजा बका इब्न बतूल लिखते हैं कि शेख के चेहरे पे हर वक्त मुस्कुराहट रहती थी। मैंने उस तस्वीर को देखा तो उस चेहरे पे मुस्कुराहट थी। फिर मुझे तसल्ली हुई कि चाहे इसे किसी आर्टिस्ट ने बनाया है और चाहे इसे किसी ने खींचा है, वो तस्वीर असली है और आज आपको दिखाई जाएगी। ये वो तस्वीर है जो शेख अब्दुल कादिर जिलानी की है, और ये मेरे नज़दीक तो काफ़ी सिक्का बंद और काफ़ी मुस्तनद है। सर यही सर कि आप गौसे आज़म और दाता का लफ्ज़ क्यों इस्तेमाल करते हैं? ये सिफ़ात सिर्फ अल्लाह की हैं। दाता, देखो जी, पहला लफ्ज़ है दाता। जैसे अल्लाह ने कुरान हकीम में अपने पैगंबर को कहा कि ये रऊफ़ और रहीम है, तो जब उसने रऊफ़ और रहीम कहा तो उसका मतलब ये नहीं था कि ही हैज़ रिप्लेस्ड मी, तो अल्लाह रऊफ़ और रहीम है। तो जब कुरान में फरमाया कि ये मेरा पैगंबर जो है उम्मत की खैरखाही पे बड़ा हरीस है और ये बड़ा रऊफ़ है, रहीम है, वहाँ अल्लाह ने अब्दुल रऊफ़ या अब्दुल रहीम के लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं किए। तो हर चीज़ का एक लेवल और पेडेस्टल होता है, हर चीज़ की एक बुजुर्गी और एक इज़्ज़त और अज़मत होती है और उसका एक एरिया होता है। अगर अल्लाह आसमानों पे रऊफ़ व रहीम है तो मोहम्मद रसूलुल्लाह ज़मीनों पे रऊफ़ व रहीम है। ये खुदा ने खुद तख़सीस कर दी है। जब हम दाता कहते हैं तो ये इंतहाई कामन लफ्ज़ था इंडिया में, जो बादशाहों के लिए इस्तेमाल होता था, राजाओं के लिए इस्तेमाल होता था, और दाता को अन्नदाता कहते थे। और ये एक जुमला था कि जो डेली स्पीच में इस्तेमाल होता था कि अन्नदाता अन्नदाता यानी रोटी देने वाला। मगर जब शाइख की बारी आई, सैयदना अली बिन उस्मान हजवेरी की बारी आई, तो ऐसा तो हमने कहीं, वैसे अब तो माशाअल्लाह हर वक्त ही वो लंगर शंगर बटता है, लोग खाते पीते हैं, मगर उनकी ज़िंदगी में उनकी सखावत तो मशहूर थी, मगर ये नहीं देखा गया कि वो उससे बड़ी थी जो काम उन्होंने ज़हनन कर दिखाया कि बेशुमार लोगों को अल्लाह की तरफ राग़िब किया। और इंडिया में तमाम इस्लामी मूवमेंट्स जो सूफिया की थी उनके वो सरे ख़ैल हैं। और हत्ता कि जब
شیخ معین الدین چشتی اجمیری بھی گزرتے ہیں تو ان کو پتہ ہے کہ ہمارے استاد معظم یہی ہیں، حتیٰ کہ اقبال نے اوورال سم اپ کیا اور یہ کہا کہ سید حجویر مخدوم امم مرقد او پیر سنجر را حرم، یعنی سید حجویر کی ذات گرامی بر صغیر میں اسلام کے لیے ایک انتہائی نمایاں حیثیت رکھتی ہے، اور اس پر کسی کو ڈاؤٹ نہیں ہے۔ ان کی علمی حیثیت کا یہ کمال ہے کہ وہ دنیا کی 32 لینگویجز میں ٹرانسلیٹڈ ہیں، اور یہ ایک کنفرمڈ رائٹ ہے کہ ایسٹ، مشرق اور مغرب میں اگر اسلامی تصوف پر کسی نے کسی کو کوٹ کرنا ہو تو وہ علی بن عثمان حجویری کو کرتا ہے۔ یہ چیز آپ حیران ہوں گے کہ یہ چیز شیخ عبد القادر جیلانی کے ساتھ بھی موسوم نہیں، بلکہ مغرب میں اگر مقامات تصوف اور خیالات تصوف کی ایکسپلینیشن ہوتی ہے تو وہ سیدنا علی بن عثمان حجویری کے توسط سے ہوتی ہے، کیونکہ جتنا مارکڈلی اسلامی گہرائیوں کو، ڈیپتھ کو، فکر کو حضرت سید حجویر نے انالائز کیا ہے، اتنا کسی اور صوفی نے نہیں کیا۔ ظاہر ہے کہ اگر میں نے کوئی خیرات اللہ کے اس بندے سے لی ہے تو میرا داتا تو وقتی طور پہ وہی ہوگا، اور اس کو داتا کہنے سے لوگ اپنا اللہ پہ یقین نہیں بدلتے، بلکہ اس حدیث پہ یقین رکھتے ہیں کہ اللہ نے تقسیم انعامات کے لیے بھی چند لوگوں کو چنا ہوتا ہے، اور جیسے اللہ کے رسول نے فرمایا کہ واللہ موتی وانا قاسم، عطا کرنے والا سب کا اللہ ہے مگر بانٹنے والے رسول اللہ ہیں۔ اور جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ بخاری کی حدیث ہے، کامن نہیں ہے، جب رسول اللہ نے تقسیم کی تو پھر ان لوگوں کے نصیب میں بانٹ آئی، پھر انہوں نے لوگوں پہ جو تقسیم کیا اس کے افزانے میں ایک لفظ لوگوں نے واپس کر دیا کہ یہ بھی داتا کے رنگ میں رنگے ہوئے داتا ہی ہیں۔ مگر جو دوسرا لفظ ہے غوث اعظم کا، یہ ٹائٹل نہیں ہے، ایز سچ یہ ایک اسپیسیفک تصوف کے آسپیکٹ کا نام ہے۔ تصوف 2 مرحلوں میں ہے، پورا علم تصوف جو ہے 2 شاخوں میں تقسیم ہو جاتا ہے، ایک جذب اور شکر کی ہے جسے انگریزی میں آپ مسٹسزم آف ایکسٹیسی کہتے ہیں، تلذذ، اور دوسرا جو ہے یہ اصحاب صحو ہیں اور ان کو ہم مسٹکس آف سوبرائٹی کہتے ہیں۔ تو یہ 2 لفظ ہیں، سوبرائٹی اور ایکسٹیسی، ان میں تصوف تقسیم ہوتا ہے، اور ہمارے ہاں اس کی لینگویج ہے صحو اور شکر۔ جو شکر کی منازل طے کرتا ہے وہ غواص ہوتے ہیں، اور جو ان میں سب سے بڑا شیخ ہوتا ہے وہ غوث اعظم کہلاتا ہے۔ تو یہ کیفیتوں سے گزرنے کا نام ہے۔ جو دوسری طرف سے جاتے ہیں وہ 2 حصوں میں پھر تقسیم ہو جاتے ہیں، وہ اقطاب عالم کہلاتے ہیں، یعنی سب سے بڑے ٹیچر، ان میں جو ٹیچنگ کی طرف جاتا ہے، جو کتب جاتا ہے اس کو مجدد بھی کہتے ہیں اور اسے کتب ارشاد بھی کہتے ہیں۔ تو یہ ان میں تقسیم ہو جاتی ہے۔ غوث کی طرف وہ لوگ جاتے ہیں، غوث کہلاتے ہیں جو شکر اور جذب کو جاتے ہیں، اور جن کا واسطہ جو ہے لبڈو سے پڑتا ہے، ذہن کی ان کیفیات سے، جیسے خوف ہے، انفاق ہے، جیسے سائیکوسس ہے، نیوروسس ہے، وہ ذہنی کیفیتوں کو ماسٹر کر کے نکلتے ہیں تو ان کو ہم غوث کہتے ہیں۔ اور اغواس میں سب سے بڑے غوث اعظم شیخ عبد القادر جیلانی ہیں کہ اتنی ہائٹ جو ہے پھر کسی استاد نے نہیں پائی اس انالیسس میں۔ اور ادھر سے جو لوگ اٹھتے ہیں تعلیم و رشد سے، اصحاب صحو کہلاتے ہیں، اور ان کے 2 درجات ہیں، ایک کتب الاقطاب ہیں جو سمپل ہوتے ہیں، ان کی ٹیچنگ ان کے ذمہ نہیں ہوتی، مگر جب وہ ٹیچنگ کو جائیں تو کتب ارشاد کہلاتے ہیں، اور یہ سب سے بڑے ہوتے ہیں۔ جب کتب ارشاد کا عالم بلند ہوتا ہے تو غوث ختم ہو جاتا ہے۔ اس کی وجہ کہ اس وقت دین کو علم کی ضرورت ہوتی ہے، اس وقت پھر مجذوب ختم ہو جاتے ہیں، غوث ختم ہو جائے، مجال نہیں ہوتی کسی کے کہ کتب ارشاد کے سامنے اپنی اینٹ پھر علیحدہ بنا سکے۔ اس کے لیے حضرت شیخ علاء الدین علی احمد صابر جو ہیں ان سے پوچھا ان کے محترم شاگرد نے کہ حضرت مجدد وقت ولایت میں کسے کہتے ہیں؟
تو انہوں نے کہا ہمارے ہاں مجدد وہ ہوتا ہے جو سابقہ روایات کو مینٹین کرے اور صاف ستھرا رکھے، اور پھر اس صاف ستھرے مذہب کو موجود اور حاضر میں تسلیم کروائے، اور پھر مستقبل میں اس کے اشارات چھوڑ دے۔ یہ کتب ارشاد کا کام ہوتا ہے۔ اور میرا خیال 36-38 میں ہم دیکھتے ہیں کہ ولایت اور قطبیت تقسیم ہو گئی، اور وہ لیول بھی نہ رہے، تو چھوٹے لیول پہ ہمیں اللہ نے مجددیت کا ایک لیول دیا، جس میں دوبارہ ریسریکشن آف ریلیجن نے اقبال نے نمایاں کام کیا، اور ولایت کے ضمن میں سیدنا مہر علی، خواجہ مہر علی گولڈا شریف والے، ہی واز اے ویری ویری لٹریٹ مسٹک، پھر انہوں نے یہ علم بلند کیا۔